السلام علیکم ناظرین، آج کے پروگرام کے ساتھ میں ہوں آپ کا ہوسٹ عبدالعزیز. آج کے پروگرام میں ہمیں جوائن کیا ہے کراکرم انٹرنیشنل یونیورسٹی دیامر کیمپس سیلاس کے پروفیسر مصباح اللہ صاحب نے. اس سے جانیں گے کراکرم انٹرنیشنل یونیورسٹی دیامر کیمپس سیلاس کوہستانز کے طلباء کے لیے کیا کیا سہولیات وہاں پہ فراہم کریں گے اور کون کون سے پروگرام وہاں پہ پڑھائے جاتے ہیں. تو مصباح اللہ صاحب، آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کوہستانز کے لوگوں کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں اور ان کے لیے کیا سہولتیں وہاں آپ فراہم کریں گے. سب سے پہلے تو میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں نے اس ایڈمیشن کمپین میں ہمارا بہت ساتھ دیا. یونیورسٹی کے بارے میں بتاؤں تو کراکرم انٹرنیشنل یونیورسٹی دیامر کیمپس میں 4 بی ایس پروگرامس اور 2 ایم اے پروگرامس اور اس کے ساتھ ایسوسیٹ ڈگری آف ایجوکیشن میں داخلے جاری ہیں. آپ نے سہولیات کے بارے میں پوچھا. کراکرم انٹرنیشنل یونیورسٹی دیامر کیمپس کا ایک بہترین ہاسٹل ہے اور انتہائی کم ریٹ پر ہاسٹل کی سہولت فراہم کرتی ہے، یعنی فیس صرف مہینہ بھر کے 1000 روپے میں. دیامر کیمپس واحد کیمپس ہے جہاں پر ایچ ایس سی کی اجازت سے ہم 3rd ڈویژنرز کو بھی ایڈمیشنس دیتے ہیں. بہترین انفراسٹرکچر ہے، بہترین لائبریری، لیب، وائی فائی، ہر سہولت میسر ہے جو ایک اسٹوڈنٹ کی نیڈ ہوتی ہے. بہت شکریہ مصباح اللہ صاحب، آپ نے وائس آف کوہستان کے لیے ٹائم نکالا، ہم آپ کے مشکور ہیں. اسی کے ساتھ آج کے پروگرام کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.